बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 17 शवाल जुम्मत मुबारक के दिन का एक खास मोजज़ाती अमल करने वाला फौरन रिस्क और दौलत से माला माल हो जाता है। जो बंदा भी जुम्मत मुबारक के दिन ये 3 लौंग वाला अमल करता है वो 3 दिनों के अंदर अंदर माला माल हो जाता है। जो बंदा भी माला माल होना चाहता है, अपने घर को सिर्फ 3 दिनों के अंदर दौलत से भरना चाहता है और अपनी बड़ी से बड़ी हाजत 3 दिनों के अंदर अंदर अपने रब से पूरी करवाना चाहता है, वो आज जुम्मत मुबारक के दिन सिर्फ 3 लौंग लेकर ये अमल सुबह को करे तो शाम तक इसकी बरकत इसको मिलना शुरू हो जाती हैं। शाम को करे तो सुबह होने तक इस अमल की बरकत इसके घर में आना शुरू हो जाती हैं। दोस्तों, ये अमल बड़ा ही आसान सा है, इससे पहले कई बार आजमाया जा चुका है और जो बंदा भी जुम्मत मुबारक के दिन इस अमल को करता है वो हमेशा हमेशा के लिए माला माल हो जाता है। इस अमल को करने का बड़ा ही आसान सा तरीका है। सबसे पहले ये बात समझ लें कि किस वक्त करना है और किस तरीके के साथ करना है और इस अमल की खास खसूसियात क्या हैं। मैं आपको बता दूं कि ये वो अमल है कि जिसको आप हसूल रिस्क के लिए यानी कि दौलत के लिए, रिस्क को बढ़ाने के लिए, रिस्क में बरकत हासिल करने के लिए, रिस्क को ज्यादा करने के लिए इस अमल को आप आज 3 लौंग पर ये अमल पढ़ के देखें। 3 दिन के अंदर अंदर आपके घर मालो दौलत से भर जाता है। अगर आप किसी भी जगह किसी भी मुश्किल में हैं, किसी भी मुसीबत में हैं, आपका कारोबार नहीं चल रहा, आपकी दुकान नहीं चल रही, मामलात आपके खराब होते जा रहे हैं दिन ब दिन, तो फिर आप ये अमल सिर्फ जुम्मत मुबारक सिर्फ एक ही दिन का अमल है। सिर्फ जुम्मा के दिन इस अमल को आज करके देखें और अमल करने का वक्त कोई एक खास नहीं है। बस जब जुम्मत मुबारक का दिन शुरू हो जाए आप इसके बाद जिस वक्त चाहें इस अमल को कर सकते हैं। देखें, जब मगरिब का टाइम होता है ना तो उस वक्त चांद के एतबार से डेट बदल जाती है यानी तब्दील हो जाती है। अब जो रात है ये जुम्मे की रात है, इस तरह जो आगे दिन होगा वो जुम्मे का दिन होगा। आप रात में भी इस अमल को कर सकते हैं, दिन में भी इस अमल को कर सकते हैं। इस अमल की खासियत ये है कि इसके वक्त का कोई तय्युन नहीं, बस जुम्मत मुबारक के दिन किसी वक्त भी किया जा सकता है। तो मैं तो कहता हूँ सारे काम छोड़ के पहले इस मुख्तसर से अमल को कर लें और लौंग तकरीबन हर दुकान से मिल जाता है, हर घर में मौजूद होता है। आपने 3 साफ सुथरे लौंग लेने हैं यानी कि जो खराब ना हो, नीचे से ऊपर से टूटे हुए ना हो, बिल्कुल सही सलामत हो। आप वो लौंग ले लें, पुराने ना हो, इसको कीड़ा लगा हुआ ना हो। आप 3 लौंग लेके किसी साफ कागज के ऊपर या सफेद कपड़े के ऊपर सफेद कपड़े का एक टुकड़ा ले लें या सफेद कागज ले लें जो आसानी के साथ आपको मियसर हो, आप वो ले लें और बावजू अदब के साथ अपने सामने ये लौंग रख के बैठ जाएं। अदब के साथ ये थोड़ी सी पढ़ाई है, ये आपने इसके ऊपर पढ़नी है, ये मुख्तसर सा अमल आपने इसके ऊपर करना है। इस अमल से फायदे आपको इतने ज्यादा होंगे मेरे भाइयों कि आपके रिस्क में बरकत, घर के अंदर बीमारियों से खात्मा, तमाम हाजात पूरी, गुर्बत और तंगदस्ती हमेशा हमेशा के लिए आपका घर छोड़ जाएगी। अगर मकरूज हैं तो कर्जे का इंतजाम गैब से हो जाएगा और इसी तरह कोई भी आपका काम है जो पाया तकमील तक नहीं पहुंच रहा, रुका हुआ है, और आपके लिए नए नए काम, नए नए कारोबार के रास्ते खुलेंगे और आपके जो रुके हुए काम हैं वो पाया तकमील तक पहुंच जाएंगे। ईमान की सलामती मिलती है, रहमत मिलती है, वलायत मिलती है, दीन और दुनिया में अल्लाह पाक सलामती अता फरमाता है। अब सबसे पहले जब आपने इस अमल के जरिए मार्फत के दरवाजे भी खुल जाते हैं और बहुत सारे इस अमल के फायदे हैं, और सबसे बड़ी बात कि रिस्क में इतनी बरकत आती है, इतनी बरकत आती है कि बंदे को संभालना मुश्किल हो जाता है। मेरे भाइयों, ये अल्लाह वालों का आजमूदा अमल है। अल्लाह वाले मिसाल देते हैं, वो फरमाते हैं कि जैसे आसमान से तेजी के साथ जमीन पर बारिश आती है, पानी गिरता है, इसी तरह तेजी के साथ उस घर में रिस्क आता है, दौलत आती है। और यहाँ तक कि इस बंदे से रिस्क संभालना मुश्किल हो जाता है, वो फरमाते हैं ये वही अमल करे जो अपने घर में रिस्क आता हुआ संभाल सकता हो। अगर रिस्क संभाल सकते हो तो फिर इस अमल को जरूर करिएगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग जो रिस्क की वजह से परेशान हैं, मैं इनको ये अमल बता रहा हूँ, अमल वो कर लें, रिस्क मेरा रब इनका बढ़ा देगा। तो दोस्तों, अब घर में बरकत पैदा करने के लिए, शैतानी हमलों से अपने घर की हिफाजत के लिए, तंदुरुस्ती कायम रखने के लिए, हर नेक काम की तौफीक के लिए, दिल को अल्लाह की याद की तरफ माइल करने के लिए, इज्जत और दौलत में बेहिसाब
اضافے کے لیے، لوگوں کی محتاجی سے بچنے کے لیے، اللہ کی بارگاہ میں رجوع کرنے کے لیے، دین اور دنیا میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے اس عمل کو خاص وقت میں نہیں، صرف جمعہ مبارک کے دن کرنا ہے۔ وقت ہر لمحہ جمعے کا خاص ہوتا ہے، کیونکہ جمعے کا دن تمام دنوں کا سردار دن ہے۔ تمام دنوں پر جس دن کو سب سے زیادہ اللہ پاک نے فضیلت عطا فرمائی ہے وہ جمعہ مبارک کا دن ہے، اور وہ جمعہ مبارک کا دن آ چکا ہے۔ اور ویسے بھی یہ ماہ شوال کا مہینہ ہے۔ آپ جمعہ مبارک کے دن اس عمل کو اس ترتیب کے ساتھ کریں جو میں نے کپڑا بتایا، یا کپڑا میسر ہو تو کپڑا لے لیں، کاغذ مل جائے تو صاف کاغذ کے اوپر کچھ لکھا نہ ہوا ہو وہ لے لیں، دونوں میں سے جو چیز میسر ہو جو بتائی ہے اسی کے مطابق سامنے رکھ لیں، اور سارا عمل، یہ سارا کام آپ نے باوضو کرنا ہے، سارا کام باوضو کرنا ہے۔ بے وضو آپ نے اس عمل کو ہرگز نہیں کرنا، ورنہ اس کے نقصان کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے، کیونکہ اس کے اوپر جو پڑھائی بتانے لگا ہوں، جو دعا بتانے لگا ہوں، جو صورت بتانے لگا ہوں، یہ ایسی ہے کہ اس کے ذریعے ہر دعا کی قبولیت ہو جاتی ہے۔ جیسے ہی آپ عمل مکمل کریں گے، اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے، اللہ دین اور دنیا میں انعام عطا فرمائے گا، اور ایسی عزت اللہ عطا فرماتا ہے جو کبھی نہیں ملتی، اور ایسی دولت عطا فرماتا ہے کہ کبھی کسی کے دروازے پہ جانا پڑتا ہی نہیں۔ رب اپنے خزانے غیب سے رزق عطا فرما دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر لحاظ سے اس بندے کو مالا مال کر دیتا ہے، معرفت کے دروازے اس بندے کے لیے کھول دیتا ہے، گویا کہ ہر کام کی یہ کنجی، یہ چابی اس بندے کے ہاتھ لگ جاتی ہے، اور ان لوگوں کو بے حد فیض و برکات ملتے ہیں جو بھی یہ عمل کر لیتے ہیں۔ تو اسی ترتیب کے مطابق سامنے رکھ کے آپ نے سب سے پہلے تاجدار رسالت سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک کی بات کر لیں تو کوئی دوسرا درود پاک یہاں پر نہیں چلے گا، مطلب یہاں پہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، ادب کے ساتھ، محبت کے ساتھ وہی درود پاک پڑھنا ہے۔ لونگ آپ کے سامنے کپڑے میں یا کاغذ میں جو ترتیب بتائی ہے اس کے مطابق آپ کے سامنے ہونے چاہیے، اور یہ سارا عمل آپ نے کوشش کرنی ہے کہ تنہائی میں کریں، لوگوں کے ہجوم میں نہ کریں۔ عمل کے دوران کسی کے ساتھ کوئی بھی گفتگو نہ کریں، ورنہ آپ نقصان کے مستحق بھی ہو سکتے ہیں۔ کامل توجہ اللہ کی طرف، یہ ہمارے بزرگوں کا بتایا ہوا عمل ہے، ایک اللہ والے کا بتایا ہوا عمل ہے۔ وہ بزرگ ضعیف العمر ہیں، انہوں نے اپنی ذاتی عمر میں اس عمل کو بتایا، اور میں ان کے توسل سے آپ تک یہ عمل پہنچا رہا ہوں۔ انہوں نے بتایا، اور ہم نے اس عمل سے بہت زیادہ لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہوئے دیکھے ہیں۔ اس لیے میں نے سمجھا کہ آپ لوگ کافی رزق کی وجہ سے پریشان ہیں، وہ لوگ جو وظیفے کر کر کے تھک چکے ہیں، جو بار بار وظائف نہیں کر پاتے، صرف ایک دن جمعہ مبارک کے دن اس عمل کو کر لیں، کیونکہ یہ عمل مقبول ترین بھی ہے، مفید ترین بھی ہے، لوگوں میں مشہور بھی ہے، اور فائدہ مند بھی ہے۔ 1000% اس عمل کے کرنے والا بندہ ہر مسائل سے نجات سے حاصل کر لیتا ہے۔ مالی جتنی بھی مشکلات ہوں، جتنے بھی دکھ درد ہوں، جتنے بھی غم ہوں، جتنی بھی پریشانیاں ہیں، وہ بندہ ہر ایک دکھ سے، مصیبت سے، غم سے نجات حاصل کر لیتا ہے۔ اس لیے دوستو اب ذرا سمجھیے گا جو ترتیب بتائی۔ اب درود پاک آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ ویسے بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جمعے کے دن کثرت سے درود بھیجا کرو، کیونکہ تمہارا درود مجھ پہ پیش کیا جاتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص جمعہ کے دن مجھ پہ درود بھیجتا ہے اس کا درود میرے سامنے ضرور پیش کیا جاتا ہے، اس لیے وہ قیامت کے دن سب سے زیادہ میرے قریب ہوگا، جو سب سے زیادہ مجھ پہ درود پڑھنے والا ہوگا۔ اور فرمایا آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ درود پاک کی کثرت کے ساتھ بھیجا کرو، یہ تمہارے واسطے زکوٰۃ ہے، یعنی کہ نفس کی پاکیزگی کا ذریعہ ہے۔ جیسے ہم اپنے مال سے زکوٰۃ دیتے ہیں تو مال پاک ہو جاتا ہے، اسی طرح اگر ہم اپنی زبان سے یہ درود پاک پڑھتے ہیں تو ہمارے وجود کو اللہ کی ذات پاک فرما دیتی ہے، ہمارے وجود سے یہ زکوٰۃ نکل جاتی ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے، اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے 70 مرتبہ رحمت بھیجتے ہیں۔ اب آج جمعہ مبارک کا دن ہے، رب کی رحمت حاصل کر لیں، برکتیں حاصل کر لیں، اور جمعہ مبارک کے دن ہماری خصوصی دعا ہوتی ہے۔ جو بندہ اس دعا کے اندر شامل ہونا چاہتا ہے، صرف 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک پڑھ کے کمنٹ میں اپنا نام لکھ دے، انشاءاللہ تعالی ضرور اس کو دعاؤں میں شامل کیا جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ پھر دیکھیے گا بہاریں، رب کی رحمتوں کا نزول آپ کے اوپر کیسے برستا ہے، آپ کو بھی اجر و ثواب ملے گا، اور آپ کی دین اور دنیا اللہ تعالیٰ آسان فرما دے گا۔
حضرت عمر کا تو یہاں تک قول ہے، آپ فرماتے ہیں کہ وہ دعا زمین و آسمان کے درمیان رکی رہتی ہے، وہ وظیفہ زمین و آسمان کے درمیان رکا رہتا ہے، جس وظیفے کے جس دعا کے اول آخر مصطفیٰ کی ذات پہ درود پاک نہیں پڑھا جاتا۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے مجھ پہ ایک مرتبہ درود پاک بھیجا، اللہ اس کے لیے عافیت کا ایک دروازہ کھول دیتا ہے۔ اس لیے دوستو، جمعہ مبارک کے دن درود پاک کی ضرور کثرت کیا کریں، جتنا زیادہ ہو سکے اتنا زیادہ درود پاک حضور کی ذات پہ پڑھا کریں۔ اس کی بڑی برکتیں نصیب ہوں گی، بڑی مشکلات حل ہوتی ہیں۔ جہاں پر کوئی وظیفہ کام نہیں کرتا، وہاں پہ یہ درود پاک کام کرتا ہے، کیونکہ یہ تو قبول ہی قبول ہے، یہ تو مقبول ہی مقبول ہے۔ تو اس لیے دوستو، درود پاک کو کوشش کریں کہ روزانہ کی بنیاد پر صرف 50 مرتبہ پڑھ لیا کریں انشاءاللہ۔ اس کے بعد آپ کو کبھی زندگی میں کسی وظیفے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، آپ کے ہر مسئلہ حل ہونا شروع ہو جائے گا۔ چند دن یہ کر کے دیکھیں، اس کے بعد اپنے حالات دیکھ لینا، لیکن اس کے ساتھ یہ 3 لونگ والا عمل کر کے ایک مرتبہ گھر میں ضرور رکھ لیں۔ تو آپ اسی کے مطابق آپ نے اپنے سامنے وہ لونگ رکھ لینے ہیں۔ اب اس کے اوپر یہ مختصر سی قرآن مجید کی یہ سورت ہے، یہ پڑھنی ہے، اور یہ ایک دعا ہے، یہ دعا پڑھنی ہے۔ یہ سورت بالکل چھوٹی سی ہے، اس کی صرف 3 آیات ہیں، 3 ہی لونگ لینے ہیں۔ اس کی کتنی آیات ہیں بھائی؟ 3 اس کی آیات ہیں، 3 لونگ لینے ہیں، اور 3 دن کے اندر اس کے کمالات دیکھیے گا۔ اب جتنا طریقہ سمجھایا ہے شروع سے لے کے آخر تک، سامنے رکھنے کا، سفید کپڑے کا یا سفید کاغذ کا، اتنی بات آپ کو سمجھ آ گئی۔ اب آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ آپ نے درود پاک کی تعداد جو ہے وہ 7 بار پڑھنی ہے، یا آپ نے کم از کم 3 بار یا 7 بار، دونوں میں سے جو تعداد آپ کو بہتر لگے۔ لیکن 3 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، 7 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، 11 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، طاق عدد میں جتنا چاہیں، لیکن کم از کم جو ہے جس سے کم نہیں پڑھنا وہ 3 بار ہے۔ اور 3 کا تعلق آج کیونکہ بڑا خاص ہے، اور 3 ہی لونگ ہیں، 3 ہی آیات ہیں، 3 ہی بار درود پاک پڑھ لیں، اول بھی 3 بار، آخر بھی 3 بار، تاکہ آپ کا یہ تسلسل برقرار رہے اور آپ کو یہ 3 کی سمجھ آ جائے کہ یہ 3 دن کے اندر کیسے کام ہوتے ہیں، کیسے غائب کے نظارے کرنے کو ملتے ہیں، کیسے اللہ کی رحمتیں اور برکتیں آپ کے اوپر برستی ہیں۔ اور یہ سورت قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورت ہے، سب سے چھوٹی سورت ہے، اور یہ سورت اس وقت نازل ہوئی جب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پریشان تھے۔ اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پریشانی کو دور کرنے کے لیے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خوش کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورت کا نزول فرمایا، اور اسی سورت کو اس وقت نازل کیا گیا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو حضور کے جلیل القدر صحابی ہیں، وہ بیان فرماتے ہیں کہ اس وقت اس سورت کو نازل کیا گیا۔ ایک بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہلکی نیند فرما رہے تھے، نیند سے اٹھے، بات بڑی سننے والی ہے، خدارہ ویڈیو کو سکپ نہ کیجیے گا، اس کے اندر عمل کی بھی سمجھ آ جائے گی، اور باقی جو کچھ پہلے بتایا ہے اس کو بھی سمجھ لیں۔ اور یہ بھی بالکل مختصر سا عمل ہے، چند منٹوں کا عمل ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان بتا رہا ہوں، توجہ کے ساتھ سنیے۔ اور اس سے پہلے کئی حدیثیں بیان کر چکا ہوں درود پاک کے حوالے سے، اور یہ اس سورت کے حوالے سے اس کے اندر تعداد کا تعین بھی ہو جائے گا، پڑھنے کا طریقہ بھی سمجھ آ جائے گا۔ اس لیے توجہ کے ساتھ سن کر اس کے بعد عمل کو کیجیے گا۔ عمل صرف ایک ہی دن کرنا ہے، اور صرف جمعہ مبارک کے دن اس جمعے کو کر لیں، لیکن جتنی جلدی کر سکتے ہیں کر لیں، تاکہ سب مسائل، سب پریشانیوں سے آپ کو نجات مل جائے، دکھوں مصیبتوں سے آپ کو نجات مل جائے، چھٹکارا مل جائے۔ تو دوستو، اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہلکی سی نیند فرما رہے تھے، نیند سے اٹھے، تبسم فرماتے ہوئے اپنا سر انور کو اٹھایا، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کس چیز نے آپ کو خوش کر دیا؟ تو حضور فرماتے ہیں کہ ابھی مجھ پہ ایک سورت نازل ہوئی ہے۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ سورت ہمیں بھی پڑھ کے سنائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو سورت پڑھی وہ سورت یہ تھی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، کہ میرے اوپر یہ والی سورت نازل ہوئی جس وجہ سے میں خوش ہوا۔ تو پتہ چلا جس پہ حضور خوش ہوتے ہیں، اگر جمعہ مبارک کے دن ہم اسی سورت کو پڑھ لیں تو ہمارا رب بھی ہم سے خوش ہو جاتا ہے، اور اللہ ہمیں بھی خوش کر دیتا ہے، مشکلیں دور فرما کے اللہ ہمارے غموں کو دور فرما دیتا ہے، کیونکہ حضور بھی خوش ہوئے۔ اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کو بھی اس سورت کی برکت سے ان کے بھی غم اور پریشانیوں کو دور فرما کر ان کو خوش کر دے گا۔ تو دوستو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے
सूरत इस तरह बयान फरमाई और तलावत फरमाई, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर, इन्ना शानियका हुवल अबतर। तो ये सूरत है दोस्तों, नमाज भी पढ़ा करें, पंजगाना नमाज की पाबंदी करें। इस अमल को एक मर्तबा करके इस तरतीब के मुताबिक रख लें। इस सूरत को आपने इसी के मुताबिक बिस्मिल्लाह के साथ 129 बार यानी 129 टाइम आपने इनको ऊपर पढ़ के दम करना है। अब वो 3 लोग जो आपके सामने कपड़े में थे, इसी तरह कपड़े में लिपटे हुए भी, अब इनका इस्तेमाल का तरीकाकार बता दूं कि आपने दूध पाक की जो तादाद बताई, सूरत कौसर का जो अमल बताया, पढ़ के आपने 3 बार फूंक मारनी है, इकट्ठे रखने हैं। इन 3 लोगों के ऊपर अलग अलग तीनों नहीं, तीनों इकट्ठे रखने हैं, इनके ऊपर दम कर देना है, 3 फूंक मार देनी है। अब वो लोग आपको इस्तेमाल का तरीका बता दूं, यहाँ तक उम्मीद करता हूँ अमल की समझ आ गई होगी। तो जिन लोगों को समझ आ गई वो वीडियो को लाइक जरूर कर दे। अमल निहायत कीमती है, इंशाल्लाह आज ही आपको सारे फायदे, सारी बरकतें इस अमल की नसीब हो जाएंगी। और फरिश्तों की अल्लाह ड्यूटी लगा देता है और अल्लाह ताला के फरिश्ते इस बंदे के लिए रहमत की, बरकत की दुआ करते हैं। जो बंदा भी आज हजूर की जात पे दुरूद पाक पढ़ता है या अमल करता है, तो दोस्तों इसलिए अब जैसे अल्लाह तबारक व तआला के हबीब ने इस सूरत की तिलावत फरमाई, आपने भी एक बार बिस्मिल्लाह पढ़ना है और इसके बाद आपने इसी तादाद के मुताबिक यानी 129 बार 129 टाइम सूरह कौसर को पढ़ के 3 फूंक मार देनी है। 3 फूंक मारने के बाद यानी कि दम करने के बाद वो कपड़ा जिसके ऊपर लौंग रखे हैं, इसके अंदर लपेट के आप अपने घर की जहाँ पर कीमती चीजें रखते हैं वहाँ पे रख दें। या फिर ऐसा करें, एक लौंग लें, इसको आटे में रख दें, दूसरा लौंग लें और अपने घर में जहाँ पैसे पड़े हैं, अलमारी में, बटुए में, मतलब जहाँ आप पैसे रखते हो वहाँ रख दें। तीसरा लौंग आप अपने घर की किसी की चावलों में या किसी और कीमती चीज में रख दें। तो जब भी आप अपनी जहाँ पे आपने पैसे पड़े हुए हैं अगर वहाँ लौंग रखते हैं, तो जब भी आप वहाँ से पैसे निकालेंगे तो एक मर्तबा अव्वल आखिर दूध पाक के साथ एक ही मर्तबा सूरत कौसर पढ़ के आपने वहाँ से पैसे निकालने हैं। जब वहाँ पे आप पैसे रखने हो तो आप फिर भी आपने बिस्मिल्लाह पढ़ के अव्वल आखिर एक बार दूध पाक के साथ एक बार सूरत कौसर पढ़ के आपने वहाँ पैसे रखने हैं। इसको मामूल बना ले, इंशाअल्लाह ताला 3 दिनों के अमल से देखें आपके घर में कितनी बरकतें आती हैं। ये तीनों लोग एक ही जगह भी रखे जा सकते हैं, अलग अलग जगहों पर भी रखे जा सकते हैं, लेकिन अगर जहाँ पे कीमती सामान पड़ा है, जहाँ पे आपके पैसे निकालते हैं या रखते हैं, वहाँ पे रख देते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला 3 दिनों के अंदर इसकी बरकत का आप खुद मुशाहिदा करेंगे कि किस कदर अल्लाह ने आपको इस चीज के अंदर बरकत पैदा फरमा दी है। और इंशाअल्लाह 3 दिनों के अंदर अंदर ही आपकी गुर्बत से जान छूट जाएगी। अमल निहायत कीमती है, इसको मुकम्मल समझ के फिर करेंगे तो फायदा इंशाअल्लाह 100% होगा। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल और मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने प्यारों के साथ वीडियो को शेयर लाजमी किया करें। जो कि मैं बार बार यही कहता हूँ कि कोई अच्छी बात किसी के साथ शेयर करना भी सदका जारिया है और अल्लाह पाक सदका करने वालों को पसंद फरमाता है। सदका करने वालों के रिस्क में बरकत डाल देता है, सदका करने वालों की परेशानियों को और बीमारियों को दूर फरमाता है। तो मेरे भाइयों, अच्छी बात को लाजमी शेयर किया करो। ये बात शेयर करना भी सदका जारिया है, इसलिए वीडियो को लाजमी शेयर करें। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपको रोजाना हमारे चैनल पर सुनने को मिलते रहेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। और मोहतरम नाज़रीन किराम, अपने रिस्क में बरकत, वुसअत और खुशहादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।